السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل لارڈ جی۔ آج آپ کو دکھائی جا رہی ہے جرمنی کے شاپنگ بیگز کی اسٹاک لنڈے کا جی، یہ آیا ہوا جرمنی سے ہے۔ اس کے اندر آپ کو جو ورائٹی ملتی ہے وہ ڈوری والا بھی ہوگا اس کے اندر، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر پیراشوٹ کا بھی ہوگا اور کپڑے والا بھی ہوگا، ٹھیک ہے۔ مکس اس کے اندر جو تھیلا ہوتا ہے اس کی ورائٹی ہوتی ہے، اور اس میں زپ والے پیس بھی موجود ہیں۔ اس کا ریٹ بہت ہی مناسب ہے، اس کی جو کنڈیشن ہے اس کے حساب سے کافی مناسب پرائز ہے اس کی۔ 190 روپے کلو آپ کو پڑے گا یہ، اس کا کم از کم آپ نے 50 کلو کا آرڈر کرنا ہوگا۔ تو ویسے زیادہ تر اگر آپ چینل پہ میرے ویڈیوز دیکھتے ہیں تو آپ کو امریکن شاپنگ بیگ کا ہی اسٹاک جو ہے وہ دیکھنے کو ملتا ہوگا۔ اس کا ریٹ اس وقت 320 روپے چل رہا ہے، اس کا 190 ہے۔ تو اس کا جو ریٹ ہے یہ اپنے ریٹ کے حساب سے کافی اچھی لاٹ ہے، اور اگر آپ بازار لگاتے ہیں تو بہت اچھا منافع آپ اس لاٹ کو خرید کے کما سکتے ہیں۔ اس میں دیکھیں اس طرح کے اچھے اچھے پیس بھی موجود ہیں، اس کی کنڈیشن کافی اچھی ہے۔ تو اسٹاک چونکہ لنڈے کا ہے تو اس میں آپ نے تھوڑی بہت رف کی اور داغی کی میلے کی گنجائش جو ہے وہ رکھنی ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں اس کا ڈوری جو ہے وہ مجھے بڑا پسند آیا، بڑا زبردست صاف ستھرا ڈوری ہے اس کے اندر۔ جیسا امریکن جو 320 روپے کلو والا اسٹاک ہوتا ہے اس میں جس طرح کی ڈوری والا تھیلا ہوتا ہے صاف ستھرا اچھا چمک والا، اسی طرح کا اس کے اندر موجود ہے۔ تو اس کے اندر اس طرح کے بھی آپ کو پیس ہلکے پھلکے ڈیمیج بھی مل سکتے ہیں، اس کو آپ نے خود ریپیئر کرنا ہوگا، سیٹ کرنا ہوگا۔ پیس اس طرح کا ڈیمیج آئے گا جو ریپیئر کے مطلب قابل مرمت ہوگا، ریپیئر ہونے والا ہوگا۔ کچھ پیس ہو سکتا ہے اس طرح کے بھی آ جائیں جو زیادہ پھٹے ہوئے ہوں، کچھ پیس ہو سکتے ہیں اس کے اندر، لیکن اس کی پرسنٹیج بہت کم ہوگی کیونکہ چیز دیکھیں ریٹ کے حساب سے ہوتی ہے۔ اگر آپ امریکن شاپنگ بیگ لیتے ہیں 320 والا، اس میں تو الحمدللہ اس طرح کی شکایت نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے ڈیمیج کی۔ تو اس کا ریٹ جو ہے، یہ بات وہی ہے کہ دوسری تیسری بار ہی کہہ رہا ہوں، یہ ریٹ کے حساب سے چیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ آرڈر کے لیے آپ نے واٹس ایپ پہ کرنا ہے، رابطہ نمبر اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہے واٹس ایپ کا۔ اور آرڈر کرنے کے حوالے سے جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ واٹس ایپ پہ آپ کو آٹو میسج کے ذریعے مل جائے گا۔ لاٹ میں نے دیکھا آپ کو رینڈملی دکھائی ہے جو کچھ میرے سامنے آیا ہے، بلکہ میں نے لاٹ چیک بھی نہیں کی تھی، آپ کے ساتھ ساتھ ہی میں نے دیکھی ہے۔ ہاں وائس البتہ میں بعد میں کر رہا ہوں، پہلے میں نے ویڈیو بنا لی تھی، اب وائس کر رہا ہوں، تو اس لیے جتنا اسٹاک میں نے دیکھا تھا اس کے حوالے سے ہی میں نے آپ کو بریف کیا ہے۔ امید کرتا ہوں اس اسٹاک کے حوالے سے آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔